بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام مسلمانوں کو اور اہل وطن کو، پاکستانیوں کو عید الاضحیٰ مبارک ہو، بہت بہت مبارک ہو۔ آپ سب لوگ خوش رہیں اور خوشی خوشی عید منائیں۔ سنت ابراہیمی اور پیروی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ادا کرنے کے لیے اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور خاص کر ان تمام بہادر فوجی سپاہیوں اور افسران کو، پاک فوج کو عید الاضحیٰ بہت بہت مبارک ہو، جو آج بھی پاک فوج کی، پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے ڈیوٹیوں پر ہیں، اور ان تمام پیرا میڈیکل سٹاف کو بہت زیادہ عید مبارک ہو جنہوں نے کرونا کے خلاف بڑی بہادری سے جنگ لڑی۔ اور اب آخر میں یہ ہے کہ گوشت کو کھانا احتیاط سے ہے، اور خاص کر ان مستحق افراد کو، غریبوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے گوشت دینا ہے جن کی کرونا کی وجہ سے ڈیوٹیاں چلی گئیں، لاک ڈاؤن کی وجہ سے کاروبار کا حرج ہوا، اور بالکل متوسط طبقہ جو ہے وہ اس میں پس گیا تھا، ان کو گوشت ڈھونڈ ڈھونڈ کے دینا ہے۔ اور کرونا کی وجہ سے یہ میٹنگوں کی، دعوتوں کی احتیاط کرنی ہے، یہ نہ ہو کہ کوئی بندہ جو ہے وہ آج ران کی دعوت کر رہا ہے، کوئی پاؤں کی دعوت کر رہا ہے، کوئی سجی کی دعوت کر رہا ہے، کوئی کھبی کی دعوت کر رہا ہے، تو یہ نہیں کرنا۔ خوش رہیں، عید الاضحیٰ بہت بہت مبارک ہو، اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔